ਕੈਮਰਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ। ناظرین یہ ساری سیف الملوک ہے اور یہ چاروں طرف پہاڑ ہیں سیف الملوک کے، یہاں سے آنسو جن کی طرف راستہ جاتا ہے اور یہ اوپر جو ہے ملکہ پربت جہاں مسلسل بادل چھائے رہتے ہیں۔ پتا چلا چلو چل چلو تصویر بناؤ یار تصویر ریڈی آن لائن آ رہے ہیں اتنے ہاں